الرحمن الرحيم عن حذيفة رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يقول في خطبة الخمر في خطبته الخمر جماع الإثم والنساء حبائل الشيطان وحب الدنيا رأس كل خطيئة قال وسمعته يقول اخر النساء حيث اخرهن الله رواه رزين ورواه البيهقي او كما قال عليه الصلاه والسلام. حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا کہ شراب پینا گناہوں کا مجموعہ ہے، عورتیں شیطان کے جال ہیں، دنیا کی محبت ہر گناہ کا سر ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا شراب پینا گناہوں کا مجموعہ ہے اور عورتیں شیطان کے جال ہیں اور دنیا کی محبت ہر گناہ کا سر ہے. کیونکہ جو گناہ انسان کرتا ہے دنیا کے سبب کرتا ہے، دنیا کی محبت کے سبب کرتا ہے. حضرت حذیفہ ہی سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا کہ عورتوں کو پیچھے ڈالو جس طرح اللہ نے عورتوں کو پیچھے ڈالا ہے. تین باتیں ارشاد فرمائیں. پہلی بات یہ کہ شراب پینا یہ گناہوں کا مجموعہ ہے، یعنی ایک شراب پینا یہ کئی گناہوں کا سبب بن سکتا ہے. ایک شخص جو شراب پیتا ہے وہ شراب کے نشے میں قتل جیسا گناہ بھی کر سکتا ہے، شراب کے نشے کے اندر کئی بڑے گناہ کر سکتا ہے. جیسا کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک مشہور روایت ہے کہ الخمر ام الفواحش، الخمر ام الفواحش اکبر الکبائر من شربها، اکبر الکبائر من شربها وقع علی امه وخالته وعمته. شراب جڑ ہے تمام بے حیائیوں کی اور بہت بڑا گناہ ہے، اور تمام بڑے گناہوں سے جس نے شراب پی وہ زنا کرتا ہے اپنی ماں سے، اپنی خالہ سے، اپنی پھپھی سے. اور حضرت لقمان علیہ السلام کے زمانے کا واقعہ ہے کہ ایک شخص بڑا زاہد اور عابد تھا، اس کو مجبور کیا کہ بت کو سجدہ کر، اس نے کہا نہیں کروں گا. پھر اس سے کہا کہ تو قتل کر، تو اس نے کہا کبھی بھی نہیں کروں گا. اس سے کہا کہ شراب پی تو بری صحبت میں پڑ گیا، کہنے لگا کہ چلو یہ تھوڑا ہلکا گناہ ہے اس کو کر لیتا ہوں. چنانچہ اس نے شراب پی، شراب کے نشے میں مست ہوا اور پھر اس نے زنا بھی کیا، اور جس سے زنا کیا تھا اس کو قتل کر دیا. تو یہ ایسا گناہ ہے جو بڑے بڑے گناہوں کو جمع کرنے والے ہیں. دیکھیں کوئی دوسرے گناہ ہوتے ہیں اس کے وہ کسی چھوٹے گناہ کو جمع کرنے کے سبب بن سکتے ہیں، لیکن شراب کا جو گناہ ہے وہ بڑے بڑے گناہوں کو جمع کر لیتا ہے، بڑے بڑے گناہوں کو جمع کرنے کا سبب ہے. بہت تفصیلات ہیں، بہت معاملات ہیں، حقائق کو کھولا جائے تو دیکھا جائے کہ ہمارے اس ملک کے اندر ایک بڑا طبقہ ہے جو کہ شراب کا عادی ہے، اور وہ کس گناہ میں مبتلا ہے. وہ سارے کے سارے کبائر گناہ سامنے کھلتے جائیں گے. جھوٹ بھی ہے اور زنا بھی ہے اور قتل بھی ہے، یہ وہ تین گناہ ہیں جو کہ معاشرے میں فساد برپا کرنے والے ہیں، امن امان کو تباہ کرنے والے ہیں، جو کہ شراب کے پیچھے ہوتے ہیں، شراب پینے کی وجہ سے ہوتے ہیں کہ عقل پر غالب آ جاتی ہے. اور ہمارے ملک میں تو الحمدللہ پھر بھی یہ کام بہت کم ہے، اور جو ہوتا ہے وہ پردے سے ہوتا ہے، انہیں چھپ چھپا کے ہوتا ہے، سر عام یہ کام نہیں ہوتا. لیکن جن ملکوں کے اندر جو باہر ملکوں میں رہتے ہیں، آپ حضرات کے سامنے حالات مجھ سے زیادہ بہتر ہوں گے، کہ باہر ملکوں کے اندر جو ہفتہ اور اتوار یہ دو چھٹی کے دن ہوتے ہیں، ان چھٹی کے دنوں کے اندر پبلک کو کنٹرول کرنا ناممکن ہوتا ہے. وہاں کی پولیس ان دو دنوں میں پاگل ہو رہی ہوتی ہے، ہر منٹ پہ ایمرجنسی کال چل رہی ہوتی ہیں کہ یہاں شراب پی گئی اور یہاں پر یہ فساد ہوا. ہفتہ اور اتوار کا دن انتہائی خطرناک اور انتہائی مشکل ترین ہوتا ہے. آپ باہر ممالک کے اندر جو لوگ اس وقت بھی رہتے ہیں اور جن سے آپ کا تعلق ہے، آپ پوچھ سکتے ہیں. میرے سامنے تو کئی ایسے معاملات، کئی ایسے واقعات آئے
کہ ہفتے اور اتوار کے دن، اور پھر وہ دن جو کہ ان کی خوشی کے ہوتے ہیں، جیسے کہ 25 دسمبر کا ہے، ان دنوں میں خاص خاص فورسز الرٹ کی جاتی ہیں ہر ہر مقام پر، ہر ہر موقع پر، اور کئی جگہوں پہ ایمبولینسز کھڑی کی جاتی ہیں جو کہ کم پڑ جاتی ہیں ایسے مواقع پر جو کہ جس کے اندر جو شراب پی جاتی ہے اور لوگ انتہائی بدمست ہو جاتے ہیں اور سڑکوں پہ ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں اور کئی لوگ زندگی بھر کے لیے معذور ہو جاتے ہیں، بستر پہ پڑ جاتے ہیں اس شراب کی وجہ سے، جن ملکوں میں الاؤ ہے، ہمارا ہمسائے ہی ہندوستان ہے، بھارت ہے، تو بھارت کے اندر بھی یہی اسی نوعیت کے معاملات کہ روڈ ایکسیڈنٹس اور پھر بدامنی اتنی کثرت سے ہوتی ہے کہ نوجوان لڑکے لڑکیوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا شراب پی کے وہ کیا کچھ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو الخمر جمع الاثم کہ جو شراب ہے وہ گناہوں کی جڑ ہے، اور یہ عام چھوٹے چھوٹے بڑے بڑے گناہوں کی جڑ ہے، اس لیے شریعت نے اس کو حرام قرار دیا، اس کے ایک قطرے کو بھی حرام قرار دیا، اس کے پینے والے کے اوپر کوڑے مارنے کا حکم دیا کہ جو شراب ہے، اور پھر جب آدمی ایسے لوگوں کی صحبت میں رہتا ہے تو اس کو یہ عمل ہلکا محسوس ہونے لگتا ہے۔ چنانچہ ہمارے میرے پروفیسر استاد تھے، انہوں نے مجھے فون کیا کہ بھی چونکہ وہ ان کا علماء سے ملنا جلنا تھا ہی نہیں بالکل، تو جب وہ ہمارے ہاں آئے تو انہوں نے کافی چیزیں تبدیل ہوئیں، تو مجھے کہا کہ ہمارے اکثر پروفیسر تب کا وہ کہتے کہ جی یہ جو الکوہلک ہے یہ تو حرام ہے ہی نہیں، یہ کیسے حرام ہو سکتی ہے، کیا ساری دنیا حرام کام کر رہی ہے، اور بھی سب سے بڑی دلیل یہ کہ قرآن میں لکھی نہیں ہے حرام۔ بھئی قرآن میں تو کوئی چیز حرام لکھی نہیں ہے، قرآن میں تو کوئی بھی حرام چیز نہیں لکھی ہوئی، بس کسی چیز کا منع کیا ہے، کسی چیز کے ارتکاب سے روکا ہے، کسی چیز کو کہہ اس کو نہیں کرنا، یہ نہ کرو، اس سے بچنا چاہیے۔ حرام کا لفظ تو کہیں بھی نہیں، تو شراب کے لیے کہاں سے حرام کا لفظ آ گیا؟ زنا کے لیے بھی لکھا کہ یہ نہ کرو، ولا یزنون، زنا نہیں کرتے، یہ لکھا ہے، یہ تو نہیں لکھا زنا حرام ہے، تو شراب حرام ہے یہ بھی قرآن میں نہیں لکھا ہوا، تو کوئی بھی حکم تو ایسے نہیں لکھا قرآن مجید میں کہ یہ تمہارے لیے یہ حرام ہے۔ چند ایک پردے کے احکامات ہیں جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے حرمت کا حرمت علیکم امہاتکم و بناتکم و اخواتکم، چند ایک احکامات ہیں جن میں لفظ حرمت کا استعمال کیا گیا، باقی اور تو بے شمار چیزیں ہیں، اس کے لیے حرمت کا استعمال نہیں کیا تو وہ حرام نہیں ہوگا۔ جو چیز حرام ہونے کے لیے اصول ہے کہ جو چیز دو طریقے سے ثابت ہو، نص قطعی یعنی قرآن سے اور حدیث متواترہ، یہ حدیث سے مشہورہ، نص قطعی اور قطعی الدلالت کا مطلب ہے کہ ثابت ہو رہا ہے کہ یہی چیز حرام ہے، اس کو قطعی الدلالت کہتے ہیں۔ جیسے کہ قرآن میں ایک چیز حرام ہے تو اس سے ملتی جلتی دوسری چیز بھی حرام ہو سکتی ہے، لیکن وہ حرام نہیں کہلائے گی، وہ ناجائز کہلائے گی۔ یہ کچھ اصول ہیں، ضروری نہیں کہ سمجھ میں آئے۔ تو حرام ہونے کے لیے دو چیزیں ضروری ہیں، حرام ہونے کے لیے لفظ حرام ہونا ضروری نہیں ہے، اور اللہ رب العزت نے فجتنیبو کا لفظ استعمال کیا۔ فجتنیبو جو ہے وہ حرام سے بھی اونچا ہے، حرام کا مطلب تو یہ کہ یہ سامنے رکھا ہے نہیں کھانا، اجتناب کا مطلب ہے جہاں یہ ہے نا اس کے راستے پہ بھی نہیں جانا، اس کے لیے لفظ ہے انما الخمر والمیسر والانصاب رجس من عمل الشیطان، یہ تو گندگی ہے، رجس اور عمل شیطانی ہے، فجتنبوہ، اس سے دور رہو، یعنی اس کے قریب بھی نہیں جانا۔ تین لفظ استعمال کیے، ایک لفظ ہوتا کافی تھا، ارے تو قرآن میں ہے ہی نہیں۔ جب میں نے ان کو بتائی کہتے یہ تو مولویوں نے باتیں بنائی، میں نے کہا بھی قرآن میں لکھے مولوی کی کہتے آپ نے خود سے عربی بنائی ہے، میں نے کہا دیکھ لو جی قرآن میں لکھا ہوا ہے، کہ ہمیں تو آج تک زندگی میں نہیں پتا، 60 سال کی زندگی ہوگی، 50 سال کی زندگی ہوگی، میں نے کہا دیکھیں آپ کی بہت سی چیزیں ہیں جو ہمیں نہیں پتا، تو کیا ان چیزوں کا وجود ہی نہیں ہے، وہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتی دنیا کے اندر؟ کہتے جی بالکل کرتی ہیں۔ تو میں نے کہا میں کہتا ہوں کہ پاکستان کا وجود ہی نہیں ہے، میں تو اپنے ایگزام میں بیٹھوں، میں تو بھارت میں بیٹھوں، تو کیا پاکستان کا وجود نہیں ہے؟ مجھے پتہ نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے میں جاہل ہوں۔ تو یہاں بھی آپ سمجھ لیں کہ آپ کو اگر حرمت کا پتہ نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے آپ نہیں جانتے۔ ہمارا پڑھا لکھا ایک بڑا طبقہ جو اس بات کو مانتا ہی نہیں ہے کہ جناب شراب حرام ہے، اتنی واضح روایت، جہاں لکھا ہوا ہے وہاں تو پڑھتے نہیں ہیں، اور جہاں پڑھتے ہیں ظاہری بات ہے وہاں لکھا ہوا تو نہیں آئے گا، اخباروں میں لکھا ہوا تو نہیں آئے گا نا کہ شراب حرام ہے، اخباریں تو اور سگریٹ کے اوپر لکھا ہوتا ہے کہ انجوریس فار ہیلتھ ہے، یہ صحت کے لیے مضر ہے، تو لیکن اس کو پھر بھی پی رہے ہوتے ہیں، تو جہاں لکھا ہوا ہے وہاں تو قابل اثر بات ہی نہیں ہے۔
ہے، بس سگریٹ کے اوپر لکھ کے دیں گے تو زہریبا تک کون کہے گا، بس وہ صرف ایک انفارمیشن ہے، اطلاع ہے. احکامات شریعہ تو کہیں اور سے آتے ہیں، احکامات تو وہاں سے آتے ہیں جہاں سے انسان مانتا ہے. تو بہرحال الخمر جماع العصم، اسم جو خمر ہے وہ تو ایسی حرام ہے جو کہ گناہوں کو جمع کرنے والی حرمت رکھتی ہے. اور بھی باتیں ہیں انشاءاللہ اس حدیث کے حوالے سے، دو بہت ہی مارکت الآراء اس حدیث کے اندر مسائل ہیں کہ اخرہن من حیث اخرہن اللہ، کہ عورتوں کو ایسے پیچھے رکھو جس سے اللہ نے پیچھے رکھا ہے. اس کے پیچھے حکمتیں کیا ہیں، وجہ کیا ہیں؟ خواتین یہ سمجھتی ہیں کہ ہمارے احکامات اور ہمارے حقوق مار دیے گئے ہیں، اور چھوٹی سی بات پہ یہ سمجھنا شروع کر دیتی ہیں کہ دین نے اور حدیث نے ہمیں تو پیچھے رکھا ہے، ہمارا تو کوئی مقام نہیں رکھا. تو اس حدیث پہ کچھ اس نوعیت کے معاملات ہوتے ہیں، اس بارے میں انشاءاللہ باتیں عرض کروں گا. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.